शुगर को कंट्रोल करना चाहते हैं और तमाम तरह की कॉम्प्लिकेशन से बचना चाहते हैं, बढ़ते हुए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना चाहते हैं और इसके अलावा तमाम तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी निजात हासिल करना चाहते हैं, बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल से भी निजात हासिल करना चाहते हैं, इसके अलावा आंतों और मैदे की तमाम बीमारियों से निजात हासिल करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप हमेशा जवान रहें। इन तमाम बीमारियों से निजात के लिए आपने एक चीज़ का इस्तेमाल करना है। अगर आप इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं तो आप इन तमाम बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम अ कंसल्टेंट डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शम्सा मलिक। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। क्या आप भी प्याज का इस्तेमाल करते हैं? क्या आपको मालूम है कि प्याज का इस्तेमाल आपके लिए किस कदर फ़ायदेमंद है? प्याज को कितनी मिकदार में आपको एक दिन में इस्तेमाल करना चाहिए और कौन से ऐसे लोग हैं जो प्याज का हरगिज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते? प्याज को सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके बेइंतहा फ़वाइद हैं। इसको एक कुदरती दवा माना जाता है। प्याज का इस्तेमाल आपको बहुत सी बीमारियों से महफूज रखता है। अगर आप प्याज का इस्तेमाल करते हैं तो आप किसी भी तरह की अदवायात का इस्तेमाल करने से भी महफूज रहेंगे। सबसे पहले बात कर लेती हूँ कि प्याज का इस्तेमाल करने से आपको कौन से अहम ग़िज़ाई अज्जा मिलते हैं, कौन से अहम न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, इसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू क्या है। प्याज के अंदर बहुत ही अच्छी मिकदार में फ़ाइबर पाया जाता है। इसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जिनमें क्योरसिटिन शामिल है। इसके अलावा सल्फ़र कंपाउंड्स भी पाए जाते हैं। इसमें एलिसिन पाया जाता है और इसमें मिनरल्स भी अच्छी मिकदार में पाए जाते हैं। मिनरल्स में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम और मैंगनीज पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें पोटाशियम भी पाया जाता है। वाइटामिन्स में विटामिन सी इसमें पाया जाता है और बी विटामिन्स जिनमें B6 और फोलेट शामिल हैं इसमें भरपूर मिकदार में पाए जाते हैं। प्याज का इस्तेमाल करने से आपको 8 बड़े अहम फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। क्या आप ये जानना चाहेंगे? प्याज को इस्तेमाल करने के 8 बड़े अहम फ़ायदे आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, इसलिए इस वीडियो का एंड तक लाजमी देखें। प्याज अगर आप डेली रूटीन में अपनी डाइट में शामिल करते हैं, अपने खाने में शामिल करते हैं तो इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। रिसर्च बेस्ड फ़ायदे हैं, साइंस बेस्ड फ़वाइद हैं। सबसे पहला फ़ायदा शुगर के मरीज़ों के लिए है। अगर आप शुगर के मरीज़ हैं या आपके घर में कोई भी शुगर का मरीज़ है और वो अपनी शुगर को कंट्रोल करना चाहता है तो एक नॉर्मल सी चीज़ है जो आम घरों में मौजूद होती है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आप अपनी शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं, इसके साथ साथ उसको रिवर्स भी कर सकते हैं। अगर आप प्याज को एज ए सैलड इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाता है और इसके साथ साथ प्याज में पाए जाने वाले अहम कंपाउंड जिनमें क्योरसिटिन और सल्फ़र कंपाउंड्स हैं, रिसर्च से ये बात साबित हुई है कि ये कंपाउंड्स पैंक्रियाज से इंसुलिन प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं। इसके साथ साथ इसमें मौजूद फ़ाइबर जो भी शुगर आप लेते हैं उसकी डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन को स्मॉल इंटेस्टाइन में स्लो कर देता है, जिसकी वजह से आपकी शुगर नहीं बढ़ती। इसके साथ साथ अगर आप प्याज का इस्तेमाल करते हैं, प्याज में मौजूद तमाम कंपाउंड एंजाइम्स को इनहिबिट करते हैं कि वो कॉम्प्लेक्स कार्ब्स को सिंपल कार्ब्स में कन्वर्ट ना करें और इसके साथ साथ ग्लूकोज की एब्जॉर्प्शन को आपके ब्लड में स्लो कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी शुगर कंट्रोल रहती है। इसीलिए आप कोशिश करें जब भी आप खाना खाते हैं उसके साथ प्याज को एज सैलड एक प्याज लाजमी इस्तेमाल करें। आप इसको चॉप करके ले सकते हैं, जिस तरह भी आप काट के लेना चाहते हैं आप इसको ले सकते हैं। आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। रेड प्याज, मैं सुर्ख प्याज की बात कर रही हूँ। सुर्ख प्याज को इस्तेमाल करने का दूसरा फ़ायदा ये है कि ये आपको तमाम तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से महफूज रखता है। अगर आपके गले में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, आपके मैदे में कोई इन्फेक्शन है या आपकी बॉडी में किसी भी तरह का कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उससे बचाने के लिए आप
پیاز کا استعمال لازمی کریں۔ اگر آپ کو ہو گیا ہے تب بھی آپ پیاز کا استعمال کر سکتے ہیں، اور ان تمام طرح کے بیکٹیریل انفیکشن سے بچنے کے لیے بھی آپ پیاز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، اگر آپ کے جسم میں درد ہوتی ہے بہت زیادہ، یا آپ کمزوری محسوس کرتے ہیں، تو اس کو دور کرنے کے لیے بھی آپ پیاز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ پیاز آپ کو طاقت فراہم کرتا ہے، آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے، اور آپ کو تمام طرح کی وائرل انفیکشن سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ نمبر 4، پیاز کا استعمال آپ کی ہڈیوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ ایسا کمپاؤنڈ جو کہ کولیجن کی پروڈکشن کو بڑھاتا ہے، کولیجن بننے میں مدد کرتا ہے، وہ پیاز میں پایا جاتا ہے۔ اگر آپ پیاز کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کی ہڈیاں بھی مضبوط ہوتی ہیں اور آپ صحت مند رہتے ہیں۔ پیاز کو استعمال کرنے کا 5واں فائدہ آپ کے گٹ بیکٹیریاز کے لیے ہے، ان کے لیے فوڈ کا کام کرتا ہے۔ اگر آپ استعمال کریں گے پیاز کا تو یہ آپ کے گٹ بیکٹیریاز کو ہیلدی رکھے گا، ان کی تعداد میں اضافہ کرے گا، جس کی وجہ سے آپ تمام طرح کے گٹ ایشوز سے محفوظ رہیں گے۔ سرخ پیاز کو استعمال کرنے کا 6واں فائدہ ان لوگوں کے لیے ہے جو تمام طرح کے اسکن انفیکشن سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ان کی اسکن تمام طرح کے کیل محاسوں سے اور تمام طرح کی اسکن الرجیز سے محفوظ رہے، وہ لازمی اس کا استعمال کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ جو بڑھاپے کو روکنا چاہتے ہیں، اینٹی ایجنگ چیزوں کی استعمال کرنا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ تمام طرح کی ڈی جنریٹیو ڈیزیزز سے محفوظ رہیں، تو ان کے لیے پیاز کا استعمال بہت مفید ہے۔ پیاز میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس اور فلیونوائڈز کیا کرتے ہیں کہ آپ کو ڈی جنریٹیو ڈیزیزز سے محفوظ رکھتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کی باڈی سے فری ریڈیکلز کو نکال باہر کرتے ہیں، جن کی وجہ سے آپ کی باڈی میں ایجنگ کا پروسیس سلو ہوتا ہے اور آپ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ سرخ پیاز استعمال کرنے کا 7واں اہم فائدہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ بڑھے ہوئے کولیسٹرول کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ کولیسٹرول کو اگر آپ کم کرنا چاہتے ہیں، بیڈ کولیسٹرول کو خاص طور پر، تو آپ کو فائبر رچ چیزوں کا استعمال کرنا چاہیے، جن میں پیاز بھی شامل ہیں۔ پیاز کا استعمال آپ کی باڈی میں بڑھے ہوئے کولیسٹرول کو کم کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے کولیسٹرول کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو آپ پیاز کے ساتھ لہسن کا بھی لازمی استعمال کریں۔ اگر لہسن کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت مفید ہے۔ پیاز کا استعمال کرنے کا 8واں فائدہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پیٹ کے کیڑوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ پیاز کا استعمال کریں گے تو یہ آپ کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ 8واں فائدہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے بڑھے ہوئے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ پیاز کا استعمال آپ کے بڑھے ہوئے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے اور آپ کو ہیلدی رکھتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ٹماٹر کی تمام خصوصیات ملیں، تمام نیوٹرینٹس ملیں، تو آپ کو ٹماٹر کے ساتھ پیاز کا استعمال لازمی کرنا چاہیے، کیونکہ جب آپ ٹماٹر کے ساتھ پیاز کا استعمال کرتے ہیں تو ٹماٹر کا جو مین ایکٹیو انگریڈینٹ ہے، کمپاؤنڈ ہے، وہ ایبزارب ہونے کے لیے پیاز کو اس کے ساتھ استعمال کرنا بہت ضروری ہے۔ اسی لیے ہمیشہ پیاز اور ٹماٹر کا ایک ساتھ استعمال کریں۔ سیلڈ میں آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ سینڈوچز میں استعمال کر سکتے ہیں، آپ گارنشنگ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بات کر لیتی ہوں کہ پیاز ایک دن میں آپ کتنی مقدار میں لے سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ ایک دن میں 1 سے 2 عدد سرخ پیاز لازمی لیا کریں۔ ان کو کچا کھانا زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو کہ آپ اس کو پکا کے لیں۔ بات کر لیتی ہوں کہ پیاز کو استعمال کرتے ہوئے آپ نے کن باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کچے پیاز کا استعمال کیا جائے، کیونکہ یہ آپ کے لیے زیادہ بینیفیشل ہے ایز کمپیئر ٹو کہ آپ پیاز کو سالن وغیرہ میں استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے اگر کچا پیاز استعمال کیا تو اس کی تمام پراپرٹیز آپ کو ملیں گی، تمام خصوصیات ملیں گی۔ سلفر کمپاؤنڈز جو اس کے ہیں وہ کم نہیں ہوتے، لیکن جب کوک کر لیتے ہیں سلفر کمپاؤنڈز کم ہو جاتے ہیں۔ بات کر لیتی ہوں کہ کون سے لوگ پیاز کا استعمال نہیں کر سکتے۔ نمبر 1، ایسے لوگ جن کو ایسڈ ریفلکس کا مسئلہ ہے۔ نمبر 2، ایسے لوگ جو IBS کا شکار ہیں۔ نمبر 3، ایسے لوگ جن کو پیاز استعمال کرنے سے کسی بھی طرح کی کوئی الرجی ہو جاتی ہے، وہ پیاز کا استعمال کرنے سے پرہیز کریں گے۔ باقی تمام لوگ پیاز کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا استعمال کرنے سے آپ کو بے انتہا فوائد ملتے ہیں۔ آپ اس کو اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کریں اور ریزلٹس کمنٹ باکس میں لازمی شیئر کریں۔
امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، نیچرل چیزوں کا استعمال کریں اور اللہ کی بنائی ہوئی ہر چیز سے فائدہ اٹھائیں۔ تمام طرح کے پھلوں اور سبزیوں کا استعمال لازمی کریں۔ ہر وہ پھل اور سبزی جو موسمی ہو اس کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ آپ کو ان کے فوائد مل سکیں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ، آپ کی وجہ سے ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دی اجازت۔ اللہ حافظ۔